बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं, लेकिन वो ज़लज़लों और हिचकोलों की ज़द में हैं और कहा जा सकता है कि उनकी किश्ती डामाडोल है। और अगरचे ये किश्ती फ़ौरी तौर पर डूबने का अंदेशा नहीं है, लेकिन ज़्यादा अरसा शहबाज शरीफ के पास बाकी नहीं है। बहुत ही जल्द चंद महीनों में शायद इनको बदल दिया जाए। इसकी वजूहात क्या हैं, इस पर बात करेंगे। और फिर ये है कि पिछले हफ्ते कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने जो एलामिया जारी किया था कि 9 मई के दहशत गर्दों से कोई रू रियायत नहीं होगी, ना इसके ऑपरेटरों से, ना इसके मास्टर माइंड से, ना इनके सहूलतकारों से, किसी से कोई रियायत नहीं होगी। वो एलामिया पेशावर में उड़ा कर रख दिया गया है, उसको फाड़ कर उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए गए हैं। और तीसरा, शेर मरबत और न्याज न्याजी की दिलचस्प लड़ाई, और शेर मरबत ने खुद पीटीआई वालों पर लानत भेज दी है। ये दिलचस्प किस्सा भी है और इसके अलावा 2-3 ख़बरें हैं, उन पर बात करनी है। तो नाज़रीन, सर फहरिस्त शहबाज शरीफ का किस्सा ये है कि उनका कोई हुक्म बतौर वज़ीर आज़म नहीं माना जा रहा। आपके इल्म में तफसील बताने की ज़रूरत नहीं। और फिर वो ख़ुद भी कुछ ऐसे गलत फ़ैसले कर रहे हैं जो नहीं करने चाहिए, क्योंकि उसकी वजह से उनका मजाक उड़ाने का मुखालफों को मौका मिलता है। मसलन उन्होंने इक़्तिसादी राब्ता कमेटी की तश्कील नौ की और ख़ुद उसके सरबराह बन गए, जबकि ये फ़ैसला फ़ौरन ही वापस करवा दिया गया। और उसके बाद जो होना था वही हुआ, यानी जो वज़ीर ख़जाना हैं औरंगज़ेब साहब, वो इस कमेटी के सरबराह बन गए और उन्हीं को बनना चाहिए था। शहबाज शरीफ साहब को ये गलत फ़ैसला करने को किसने कहा? ये उनके अपने दिल में कुछ तरंग उठी और उन्होंने ये फ़ैसला कर दिया कि चलो लोग मुझे वज़ीर आज़म इस तरह नहीं मानते तो इस तरह मान ले। लेकिन फिर उसका हशर जो हुआ वो अच्छा नहीं हुआ। इस वक्त हुकूमत में जो इख्तियारात हैं वो तमाम के तमाम या तो वज़ीर दाखिला के पास हैं या वज़ीर ख़जाना के पास हैं। शहबाज शरीफ साहब के पास इख्तियारात नहीं हैं। अब मुस्लिम लीग वाले लाख कहें कि नहीं जनाब, वो हमारी हुकूमत है और हमारे फ़ैसले हैं, तो ये बात बहुत कम लोग हैं जो इस बात को दुरुस्त तस्लीम करेंगे। अब इसकी वजह भी सीधी सादी वजह ये है कि ये मैंडेट वाली हुकूमत नहीं है, ये कंप्रोमाइज़ हुकूमत है। मैंडेट मुस्लिम लीग का चोरी किया गया। अगर वो चोरी ना किया गया होता तो अगरचे शायद मुस्लिम लीग की सादा अक्सरियत फिर भी ना बनती, लेकिन सादा अक्सरियत से 1-2 अरकान ही कम रहते। मैं मिसाल दे रहा हूँ जो बार बार दे चुका हूँ कि सिर्फ पंजाब में मुस्लिम लीग की 15 सीटें कौमी असम्बली की छीनी गईं। और ये किन की साजिश थी आपके इल्म में है, थोड़ा थोड़ा सब जानते हैं कि ये साजिश किसकी थी। कौन राना सनाउल्लाह को पसंद नहीं करता था, कौन आबद शेर अली को पसंद नहीं करता था, कौन जावेद लतीफ़ को पसंद नहीं करता था। तो ये सारे लोग अब मुस्लिम लीग नून के अंदर हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून से नाराज़ हैं। आप राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू को सुनते होंगे, उन्होंने भी कहा है कि मौजूदा हुकूमत चंद महीनों से ज़्यादा नहीं चलेगी। सिस्टम यही चलेगा 5 साल, लेकिन हुकूमत से मुराद वज़ीर आज़म तब्दील हो जाएगा। राना सनाउल्लाह ने भी तस्दीक कर दी है। और इसकी वजह वही गलती है जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत के एक हिस्से ने मिलकर सिर्फ इसलिए की कि नवाज़ शरीफ साहब को एक साइड पर कर दिया जाए और शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाएँ। और इस गेम में कई खिलाड़ी थे, ख़ुद शहबाज शरीफ खिलाड़ी थे, उनका कैंप था। फिर इसमें पीटीआई के लोग ऑन बोर्ड थे, पीटीआई का पूरा अमला जो इलेक्शन कमीशन में घुसा हुआ था। और फिर उसमें पीपल्स पार्टी की तायद भी शामिल थी। और वज़ीर दाखिला जो उस वक्त पंजाब के निगरान वज़ीर आला थे, वो उसमें पूरी तरह मुलव्वस थे। और फिर एक ताकतवर इदारे के कुछ मातहत लेकिन ख़ासे ताकतवर अफसर, जिनका ज़्यादा अमल दखल पख्तूनख्वा में था और पंजाब में कम था। पख्तूनख्वा में भी मुस्लिम लीग की 2 सीटें कौमी असम्बली की छीनी गई हैं, एक हज़ारे वाली और एक और। तो ये 17 सीटें अगर मुस्लिम लीग नून के पास होती, इनमें से 2 तो वापस मिल गई, लेकिन अब भी 15 की कमी है। यानी मुस्लिम लीग के पास इस वक्त जनरल सीटें जो हैं वो 92 हैं। और अगर इन 92 में आप 15 का इजाफा कर लें तो ये 107 हो जाती हैं। 107 का मतलब ये है कि फिर आप अगर JUI के साथ भी ये धांधली ना होती तो सिर्फ JUI को साथ मिलाकर मुस्लिम लीग के पास सादा अक्सरियत से कुछ वोट ज़्यादा हो जाने थे, तो वो नहीं हुए। और ये गेम इन्होंने की और गेम इनको शहबाज शरीफ साहब को लेकर बैठ गई। और अब यही वजह है कि ये इस हुकूमत को हम मैंडेट वाली हुकूमत नहीं कह सकते, ये कंप्रोमाइज्ड गवर्नमेंट है। यानी एक कंप्रोमाइज़ के ज़रिए ये बनी है
اور اب اس کے مفادات بھی کمپرومائزڈ ہیں، یعنی فیصلے کچھ اور لوگ کریں گے، نام شہباز شریف صاحب کا ہوگا اگر غلط فیصلے ہیں، اور اگر وہ درست فیصلے ہیں تو پھر نام کسی اور کا ہوگا۔ مثال کے طور پر یہ جو وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب کو لگایا گیا ہے، یہ میرے خیال میں درست فیصلہ ہے، چاہے یہ جمہوری حکومت کا نہیں ہے، یہ کسی اور کا فیصلہ ہے، لیکن یہ جہاں تک ملکی معیشت کو ڈھپ پر لانے کا جو فیصلہ ہے اس حوالے سے یہ بالکل درست اقدام ہے اور اس کی تائید کی جانی چاہیے۔ اور شہباز شریف صاحب کے پاس بھی اب کوئی رستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ وزیر خزانہ سے تعاون کریں، کیونکہ اگر وہ رکاوٹ کھڑی کریں گے تو ان کی دال نہیں گلے گی۔ مسلم لیگ نے ایک اور غلط فیصلہ کیا اسحاق ڈار کو وزیر خارجہ بنانے کا۔ اب وزارت خارجہ ایسا ایک اہم شعبہ ہے کہ جس میں اسحاق ڈار صاحب کی کوئی صلاحیت بھی نہیں ہے اور کوئی مہارت بھی نہیں ہے، کوئی تجربہ بھی نہیں ہے، یہ بھی ایک غلط فیصلہ ہے۔ اسحاق ڈار قابل عزت آدمی ہیں، اچھے آدمی ہیں، لیکن ان کو کوئی اور وزارت دے دی جاتی جہاں وہ ایک تبرک کے طور پر رہتے تو، لیکن وزارت خارجہ انہیں نہیں دی جانی چاہیے تھی۔ تو اگلوں نے یہ پنجابی کے محاورے میں استعمال کر رہا ہوں، اردو میں اسے پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، اردو میں یہ کہہ لیں انہوں کے لفظ کے گرد آپ انورٹڈ کاماز ڈال لیجئے، انہوں نے 2 آدمی ایسے لگائے ہیں وزارت خارجہ میں جو وزارت خارجہ کو چلائیں گے، اور اسحاق ڈار صاحب صرف پروٹوکول والے وزیر خارجہ ہوں گے، کیونکہ اگر وزیر خارجہ کے طور پر انہیں کچھ فیصلے کرنے دیے گئے تو وہ غلط ثابت ہوں گے۔ مثال کے طور پر انہوں نے ایک غلط فیصلہ کیا، یعنی ایک بیان دینے کا غلط فیصلہ کہ ہم بھارت سے تجارتی تعلقات کی بحالی چاہتے ہیں۔ یہ بیان انہیں نہیں دینا چاہیے تھا، یہ بیان وزیر اعظم شہباز شریف کو دینا چاہیے تھا، اور اس بیان کا چینل کوئی انٹرویو نہیں بلکہ انڈیا کے وزیر اعظم سے ٹیلی فونک بات چیت میں وہ یہ بات ان سے کرتے، ان کا اندیا لیتے، کیونکہ اس وقت انڈیا میں الیکشن ہو رہے ہیں اور انڈیا نے اسحاق ڈار کے اس بیان کو انڈیا کی گورنمنٹ نے جان بوجھ کر مسترد کیا، اور حالانکہ ان کو مسترد نہیں کرنا چاہیے، ان کا انڈیا کا بھی پورا مفاد اس میں ہے کہ 2 طرفہ تجارت کھلے، لیکن انہوں نے اس لیے مسترد کیا کہ الیکشن میں فائدہ اٹھایا جائے، اور اس بیان سے اسحاق ڈار کی بھی سبکی ہوئی، مسلم لیگ نون کی بھی سبکی ہوئی۔ تو یہ حکومت جو ہے یہ اسی طرح چلے گی 6 مہینے، 7 مہینے، 5 مہینے، اس کے بعد چہرہ بدل جائے گا۔ یعنی ابھی تک کا جو پلان ہے وہ تو محسن نقوی صاحب کے حوالے سے ہے کہ ان کو وزیر اعظم بنایا جائے گا، پھر وہ 4.5 سال کی مدت وہ پوری کریں گے، لیکن ہو سکتا ہے چند مہینے کے بعد کوئی اور چہرہ کسی اور پر اتفاق رائے ہو جائے۔ مسلم لیگ کے پلے بہرحال نہ اس وقت کچھ تھا وفاق میں، نہ اس وقت کچھ تھا۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون نے کچھ اچھے فیصلے کیے ہیں، مثلا یہ صنعت کا جو ایشو ہے، اس میں ہر سال لوگ گردنیں کٹ کر مر جاتے ہیں، تو کسی حکومت نے کوئی دلچسپی نہیں لی، اور یہ مریم نواز صاحب نے نہ صرف یہ ہے کہ اس پر ایکشن لیا بلکہ کچھ احکامات دیے کریک ڈاؤن کے، اور دھاتی ڈور، شیشے والی ڈور یہ بنانے، ان کا کریک ڈاؤن کرنے کا حکم دیا۔ یہ کریک ڈاؤن سخت ہونا چاہیے، اور دھاتی ڈور یا شیشے والی ڈور یا جو بھی ڈور جس طرح کی بنتی ہے کیمیکل لگا کر جو گردنیں کاٹ دیتی ہے، ان کو بنانے والوں کے لیے قانون سازی ہونی چاہیے وفاقی سطح پر۔ سزائے موت سے کم ان کو سزا نہیں ملنی چاہیے، چاہے اس ڈور سے کوئی آدمی مرا ہو یا نہ مرا ہو۔ ان کی مثال بالکل وہی ہے جو ایک بم رکھنے والے دہشت گرد کی ہوتی ہے۔ دہشت گرد نے بم رکھا، وہ نہیں پھٹا، لوگ بچ گئے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اسے دہشت گرد کو معاف کر دیا جائے کہ چلو چھوڑو، اس کا بم تو پھٹا ہی نہیں، اس کو کیا کہنا۔ اس کو بھی پھانسی دی جاتی ہے، اس کو بھی بم رکھنے والے کو پھانسی دی جاتی ہے، چاہے اس کا بم پھٹے یا نہ پھٹے۔ اسی طرح ڈور جو گردنیں کاٹتی ہے اور گھر اجاڑتی ہے، کسی ماضی کی حکومت نے یہ لعنت جو تھی، یہ پرویز مشرف اور پرویز الہی نام کے 2 لعنتی اور منحوس کردار اس پاکستان میں لائے۔ اس سے پہلے دھاتی اور کیمیکل ڈور سے گلا کٹ کر لوگوں کے مرنے کی خبریں مجھے تو یاد نہیں ہیں۔ یہ سارا فساد پرویز الہی اور پرویز مشرف، خدا ان دونوں پر نسل در نسل لعنت کرے، ان لوگوں کی لائی ہوئی نحوست ہے۔ تو اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے کچھ خاص اقدام نہیں کیا، بلکہ کچھ کیا ہی نہیں۔ دھاتی ڈور کے نام پر کریک ڈاؤن ہوتا تھا، اور پولیس بچوں کے پیچھے بھاگتی تھی، ان سے پتنگ چھین لیتی تھی، ان کو گرفتار کر لیتی تھی، لیکن جو دھاتی ڈور بناتے تھے، جو کہ کیمیکل والی ڈور شیشے والی بناتے تھے، ان کے خلاف شہباز شریف کی حکومت میں کوئی کریک ڈاؤن نہیں ہوا۔ تو اس شہری کے
گھر گئے ہیں نواز شریف صاحب دھاتی ڈور سے کٹ کر جس کی جان گئی، اور یہ ایک درست اور قابل تعریف فیصلہ ہے۔ اور اس سے زیادہ قابل تعریف فیصلہ یہ ہے کہ دو خاک روب شان مسیح اور آصف مسیح یہ گٹر میں پھنس کر جاں بحق ہو گئے تھے، ہلاک ہو گئے تھے، تو ان کی وفات پر یہ گئی۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا، یہ خاک روب برادری کے لوگ ہر سال سینکڑوں کی تعداد میں گٹر اور کنویں اور ان میں گر کر مرتے ہیں، اور کوئی اخبار میں اس کی خبر تک نہیں چھپتی۔ یہ حادثہ سرے سے حادثہ سمجھا ہی نہیں جاتا، اور اس کی وجہ پاکستان کا ایک عمومی رویہ ہے۔ برہمن اور شودر کا جو جھگڑا ہندوستان میں ہے، بھارت میں ہے، وہ پاکستان میں وہ زیادہ سنگین شکل میں ہے۔ یہ نیچی ذاتوں کے لوگ ہوتے ہیں۔ آپ کسی سے پوچھیں کہ یار تم ان لوگوں سے مل کر بیٹھ کر مسافت تک نہیں کرتے کیوں، تو وہ کہتے ہیں کہ دراصل یہ عیسائی ہیں اس لیے ہم ان سے نہیں ملتے، حالانکہ یہ جھوٹ ہے۔ اگر عیسائی یہ جو برطانیہ امریکہ سے کوئی گورا آ جائے، وہ بھی تو عیسائی ہوتا ہے نا، تو اس کا تو یہ استقبال کرتے ہیں، پھلاں نال دھرتی سجاواں گی کی مثال تصویر بن جاتے ہیں، وہ بھی تو عیسائی ہیں۔ عیسائی نہیں، یہ برہمن شودر کا جھگڑا ہے۔ یہ خاکروب روایتی طور پر ان کو چوڑا کہا جاتا ہے، چوڑا، اور چوڑا ایک یعنی کم ذات، کم درجے کی ذات سمجھی جاتی ہے۔ یہ ہندوستان کی دین ہے، ہندو مذہب، ہندو سماج کی، ہندو مذہب کی نہیں، ہندو سماج کی دین ہے جو مسلمانوں نے ہندوؤں سے بڑھ کر اپنا لی ہے۔ ورنہ اسلام میں جو مسلمانوں کی اونچے سے اونچی ذاتیں ہیں، سید ہیں، راجپوت ہیں، ارائی ہیں، ملک ہیں، بھٹی ہیں، سومرو ہیں، زرداری ہیں، یا چانڈیو ہیں، یا مندو خیل ہیں، یا جو بھی ہیں، اسلام کی روح سے ان ذاتوں میں اور ان ذاتوں میں جن کو پست کہا جاتا ہے، یعنی چوڑا، چمار، چنڈال، یہ ساری جو ذاتیں ہیں، ان میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں صاف لکھا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے میں یہ بات صاف ہے کہ کسی ایک نسلوں کی اسلام میں ذات پات کی موجودگی ہے، یہ تعارف کے لیے بنائی گئی ہیں، لیکن ان میں فرق کی گنجائش اسلام میں نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اور اللہ تعالیٰ کے رسول کے نزدیک ساری قومیں ایک جیسی ہیں، ساری ذاتیں ایک جیسی ہیں، ان کا درجہ ایک جیسا ہے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ کو ان میں سے کوئی پسند ہے تو وہ تقویٰ ہے، جو تقوی والا ہوگا وہ اس کے لیے بہتر ہوگا، چاہے اس کا تعلق ہماری ان بنائی ہوئی نام نہاد اونچی اور نیچی ذاتوں سے۔ اور یہ لعنت صرف ہندوستان میں ہے، اور اس سے زیادہ پاکستان میں ہے۔ ہندوستان میں اب یہ کم ہو رہی ہے، پاکستان میں بڑھ رہی ہے۔ تو مریم نواز وہاں گئی اور ایک مثال قائم کی، اور یہ بتایا کہ یہ مرنے والے بدقسمت لوگ بھی پاکستان کے شہری تھے، اتنے ہی انسان تھے جتنے کہ دوسرے انسان تھے۔ اچھا، ایک خبر امریکہ سے آئی ہے کہ عمران خان اور علیمہ چورنی کا کچھ ساتھی، انہوں نے پی ٹی آئی کے فنڈ میں سے $20 لاکھ خرد برد کر لیے ہیں، ہڑپ کر لیے ہیں۔ $20 لاکھ یعنی کہ یہ کتنے کروڑ بنتے ہوں گے، معقول رقم بنتی ہے۔ 2-3 ساتھی افراد تھے، انہوں نے یعنی کئی کروڑ کی دہاڑی لگا لی۔ تو اب بات یہ ہے کہ اس میں خبریت والی بات کچھ نہیں ہے۔ عمران خان نے اپنے فالورز کو جو چیزیں سکھائی ہیں وہ یہی کچھ ہے نا، چوری کرنا، چکاری کرنا، گالیاں دینا، بدماشی، فحاشی، زناکاری کرنا۔ اس کے علاوہ تو عمران خان نے کسی چیز کی تعلیم نہیں دی ہے۔ یہی وہ شعور ہے جس پر عمران خان فخر کرتا ہے۔ اور اسی شعور کی دوسری نشانی ہم نے پنجاب اسمبلی میں کل دیکھی کہ پنجاب اسمبلی میں پی ٹی آئی کے مرد ارکان نے عورتوں کو دیکھ کر گندے اور فوش اشارے کیے، اور بازوؤں اور انگلیوں کو ہلا کر وہ اشارے کیے، وہ حرکات کی کہ جو اگر کوئی گلی محلے میں کوئی کر دے تو لوگ اس کو وہی پتھر مار کر مار دیں۔ یعنی اس طرح کے اشارے، گندے اشارے کیے۔ تو اس میں بھی حیرت کی کوئی بات نہیں، عمران خان نے انہیں یہی سکھایا ہے، یعنی فحاشی، غلاظت، گالی گلوچ، چوری چکاری، ملک سے غداری، اس کے فساد، فتنہ، اس کے علاوہ عمران خان نے کچھ سکھایا نہیں۔ اور جیسا استاد ہوگا ویسے اس کے شاگرد ہوں گے۔ تو بنی گالہ کی شعور گاہ سے لوگوں کو کرپشن، بدماشی، غنڈہ گردی، فحاشی، زناکاری، نشہ، چوری چکاری یہ سکھایا جاتا ہے، تو یہ اس کا نمونہ ہے۔ لیکن پنجاب اسمبلی میں اس سے پہلے مرد حضرات کی طرف سے خواتین کو دیکھ کر انگلیوں اور بازوؤں اور ہاتھوں کی مدد سے اس طرح کے گندے، غلیظ اور ناقابل بیان اشارے پہلے کبھی نہ سننے میں آئے نہ دیکھنے میں آئے۔ گالی گلوچ ضرور ہوئی ہے، دھمکیاں ضرور دی گئی ہیں، مارا پیٹا بھی گیا ہے ایک دوسرے کو، لیکن یہ کام جو ہے یہ عمران خان نے یہ بھی کر دکھایا۔ اچھا، کور کمیٹی میں، پی ٹی آئی کی کور کمیٹی میں بڑا دلچسپ مسئلہ ہوا۔
शेर मरवत से बहुत सारे लोग पीटीआई के जलते भी हैं, नाराज़ भी हैं और उनको मशकूक भी समझते हैं कि ये गद्दार है, ये एजेंसियों का आदमी है। मैंने हाल ही में पीटीआई के कई व्लागर्स के व्लाग सुने जिसमें उन्होंने ये साबित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी कि शेर मरवत जो है ये एजेंसियों का आदमी है। तो खैर ये तो अलग बहस है। बहरहाल एक पीटीआई का एक जग्गा है नियाज़ुल्लाह नियाज़ी, यानी कानून से बालातर जो अफराद हैं ना पाकिस्तान में, उनमें वो भी शामिल है। वैसे तो हमारी पेशावर और इस्लामाबाद की हाई कोर्ट के ख्याल में तो पीटीआई का हर फर्द ही कानून से मुबर्रा है। जिस फ़र्द को भी आप किसी भी जुर्म पर पकड़ें, ये दोनों हाई कोर्ट्स उसे छोड़ देती हैं। तो बहर उसमें झगड़ा हुआ और शेर मरवत पर कराची के कोई रुकन थे, उन्होंने भी हमला किया कि तुम मशकूक आदमी हो, गड़बड़ कर रहे हो, पार्टी को तकसीम कर रहे हो। तो नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने भी कोई गंदी बात की जिस पर शेर मरवत ने कहा कि तुम बाहर निकलो, मैं तुम्हें देख लेता हूँ। ये धमकी थी। खैर तो उस धमकी का जवाब जो था वो बड़ा दिलचस्प था। नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने कहा कि चलो आओ बाहर निकलते हैं, मुझे शुएब शाहीन मत समझना। ये वो बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि शुएब शाहीन का क्या किस्सा था। पिछले इजलास में शुएब शाहीन ने मरवत पर तनकीद की थी, तो जिस पर मरवत ने इसकी धुलाई कर दी थी। खूब थप्पड़ मारे थे इसे, पहले एक थप्पड़ मारा, उसने फिर मुज़ाहमत की तो उसको मज़ीद थप्पड़ मारे, तो ये उसकी तरफ इशारा था। अच्छा खैर, अब पेशावर से जनाब सईद क्या है मुराद सईद, नामी ग्रामी दहशतगर्द फ़ौज का और पाकिस्तान का एलानिया दुश्मन, और जिसने ये हदायत दी थी कि आपको तमाम फ़ौजी इमारतों की जगह दिखा दी गई है, आपने कहाँ कहाँ हमले करने हैं, उसको सेनेट के लिए अहल करार दे दिया गया है। यानी कि पेशावर अपनी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का जो एलामिया चंद दिन पहले, हफ्ता भर पहले आया था, उसको फीती फीती करके रख दिया है। अब देखना है रियासत उस पर क्या रद्दमल देती है। मैं तो बार बार कह रहा हूँ कि ये कुछ अदलिया के अनासर हैं जो दहशत गर्दों के साथ सहूलतकारी कर रहे हैं, उनके आला कार बने हुए हैं, उनके सरपरस्त बने हुए हैं, जो ये रिमार्क्स देते हैं कि जनाब 9 मई के वाक़यात तो कुछ जुर्म ही नहीं थे, वो तो सियासी रेला रेली था, इस तरह का मसला था। और जो अब साइफ़र केस में इमरान खान को बरी करने पर तुले हुए हैं, सबके सबके इल्म में है, ये 9 मई का सारा इशू जो है अब अदलिया इसको ख़त्म करने पर तुली हुई है। अदलिया से मुराद अदलिया का एक हिस्सा। तो मेरा ख्याल है अब इनको चाहिए कि सेनेट का एक टिकट कुलभूषण यादव को भी दे दें, और वो ज़ाहिर है वो नाहल है, लेकिन कोई बात नहीं, पेशावर की अदालत में ले जाए, वो उसकी पाकिस्तानी शरीयत भी दे देगी और इसको सेनेट के लिए अहल भी कर देगी। सेनेट में पीटीआई की स्ट्रेंथ में इजाफा हो जाएगा। एक तरफ मुराद सईद बैठा होगा, एक तरफ कुलभूषण यादव बैठा होगा, और दूसरी तरफ सहमी दुबकी रियासत पाकिस्तान। अल्लाह खैर सल्ला। नाज़रीन इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले ब्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।